دنیا نہیں اللہ تعبدوا الا اللہ قرآن کا پہلا پیغام یہ ہے کہ عبادت کرو تو صرف اللہ کی اسی لئے قرآن حکیم کو جب ہم سورة الفاتحہ سے پڑھنا شروع کرتے ہیں پڑھتے آتے ہیں پہلا حکم جو قرآن کریم کے اندر ہے تلاوت اگر شروع کریں سورة الفاتحہ سے پہلا حکم جو اللہ نے دیا ہے قرآن حکیم میں یا ایوہ الناس اے دنیا والو یا ایوہ الذین آمنوا نہیں کہا کہ مومن و مسلمان ہو نہیں یا ایوہ الذین کفروا بھی نہیں کہا کافروں یا ایوہ الناس دنیا والو تمام انسانیت حکم کیا ہے اعبدوا ربکم اپنے رب کی عبادت کرو رب کون ہے الذی خلقکم جس نے تمہیں پیدا کیا ہے عبادت اس کی ہوگی جس نے پیدا کیا ہے